Smart Class Tuition by Audio Visual System. For more educational videos, please subscribe our channel. मीर कल्लू की गवाही इसके मुसन्निफ अंजुम मानपुरी हैं। एहसन अपने गवाहों के ना आने की वजह से मुकदमा की तारीख बढ़ाने के लिए मोहलत की दरख्वास्त देकर बार लाइब्रेरी में इत्मीनान से बैठा हुआ अपने वकील से बातें कर रहा था कि उसका कार परदाज घबराया हुआ पहुंचा और बोला कि गवाहों की पुकारी हो चुकी है। हाकिम ने मोहलत की दरख्वास्त नामंजूरी कर दी। गवाह हाजिर ना होंगे तो मुकदमा खारिज कर दिया जाएगा। एहसन की बदहवासी देखकर उसके वकील ने कहा, घबराने की कौन सी बात है, गवाही देने वालों की यहाँ कमी नहीं। चुनांचा फ़न गवाही के मशहूर माहिर और पेशेवर गवाहों के उस्ताद मीर कल्लू साहब बुलाए गए। वकील साहब ने एहसन से 5 रुपये लेकर उनके हवाले किए और साथ लिए अजलास पर पहुँच गए। मीर साहब को सलाम करके कटहरे में जाकर खड़े हो गए। एहसन सख्त मुतहय्यर था कि मुकदमा की हालत से मीर साहब बिल्कुल वाकिफ नहीं। मुद्दा आलिया कौन है, क्या नाम है, कितनी रकम का दावा है, ना कुछ बतलाया गया, ना इजहार की कोई तालीम दी गई। आखिर ये इजहार करेंगे तो क्या। गरीब समझा कि मुकदमा हुआ चौपट। फरीक के वकील को पहले ही मालूम हो चुका था कि एहसन का कोई असली गवाह नहीं आया। मीर कल्लू को कटहरे में देखकर और भी खुश हुआ कि भाड़े का टटुआ कहाँ तक चलेगा। अगरचा चीफ के सवालात से मुकदमा की नौइयत का अंदाज़ा कुछ मीर साहब ने अपनी ज़हानत से लगा लिया और ये भी समझ गए कि एहसन अली खान असली मकरूज़ का इंतकाल हो चुका है। अब बाहैसियत वारिस उनके बेटे शाहिद खां पर नालिश दायर की गई है, लेकिन एहसन अली खां जिन्होंने तमसक लिखा था, उनकी सूरत शकल वाज़ह उम्र से वाकिफियत ना होने के बाद दिल में कुछ सोचने लगे कि फरीक के वकील ने जुरह के सवालात शुरू कर दिए। मीर साहब दरोगे हल्फी के जुर्म में एक बार सज़ा पा चुके थे, इसलिए पहला सवाल उनसे ही किया गया। मीर कल्लू साहब, आप कभी जेल की सैर भी कराए हैं? आजकल कौन मुल्क का खादिम ऐसा है जो जेल से ना हो आया हो। आपको मुल्क की किस खिदमत के सिला में यह फ़ख्र हासिल करने का मौका मिला? वही कानून सकनी। किस कानून के तोड़ने की खिदमत आपने अपनी जिम्मा ली थी? गांधी जी ने नमक के कानून तोड़ने का बेड़ा उठाया था और बाद लीडरों ने जंगलात के कानून की खिलाफ वर्जी को अपने जिम्मा लिया। मेरे ख्याल में सबसे ज़्यादा ज़रूरी कानून शहादत की इस्लाह की है, इसलिए कानून सकनी के लिए मैंने इसको मुंतखब किया। हुजूर, ये दरोगा हल्फी के जुर्म में सज़ा पा चुके हैं, मगर अपनी ज़बान से साफ इकरार करना नहीं चाहते। तो आप इस फैसले की नकल दाखिल कर सकते हैं। दूसरा सवाल कीजिए। क्यों मीर साहब, एहसान अली मरहूम को आप जानते थे? हुजूर, जानने की एक ही कही, खुदा मरहूम को जन्नत नसीब करे। हम दोनों एक जान दो कालिब थे, ना मुझे उनके बगैर आराम, ना उनको मेरे देखे बगैर चैन। उनकी क्या उम्र थी? यही 30 और 60 के दरमियान ही थी। ये 30 और 60 के दरमियान कहने से काम नहीं चलेगा, साफ कहिए, वो बूढ़े थे या जवान? उम्र के लिहाज से तो बहुत ज़्यादा बूढ़े नहीं थे, मगर अक्सर बीमार रहने की वजह से बूढ़े मालूम होते थे। बाल सफ़ेद थे या स्याह? नज़ले की वजह से बाल सफ़ेद हो गए थे, लेकिन खजाब लगाते थे तो नौजवान मालूम होते थे। रंग गोरा था या काला? निहायत ही गोरे चिट्टे आदमी थे, लेकिन वही बीमारी की वजह से रंग कुछ सांवला सा हो गया था। अच्छे लंबे थे या नाटे? कद लंबा था, लेकिन कमर झुक जाने की वजह से नाटे मालूम होते थे। सवाल का साफ साफ जवाब क्यों नहीं देते? ये क्या लंबे थे, नाटे थे, गोरे थे और सांवले भी थे, बाल सफ़ेद भी थे और स्याह भी थे?
اس سے حلیہ کا کہیں صحیح اندازہ مل سکتا ہے؟ جناب خفا ہونے کی تو کوئی بات نہیں، ایک دو روز کی ملاقات ہوتی تو البتہ اس وقت کی خاص وضع اور صورت کو بیان کرتا۔ برسوں رات دن کا ساتھ رہا، جن مختلف حالتوں میں نے دیکھا صاف صاف کہہ دیا۔ اچھا، احسان علی مرحوم داڑھی بھی رکھتے تھے یا نہیں؟ وہ عجیب آزاد دوزے اور رند مصرف کے آدمی تھے جی، میں آیا تو چاروں ابروں کا صفایا بول دیا، اور کبھی داڑھی بڑھائی تو خواجہ خضر کو بھی مات دے دی۔ فضول گوئی کی ضرورت نہیں، میں نے پوچھا تھا کہ داڑھی رکھتے تھے یا نہیں، صرف ہاں یا نہیں کہہ دیتے، اس کے علاوہ اور کچھ زیادہ بولنے کی ضرورت نہیں، دنیا بھر کے قصے سے ہمیں مطلب نہیں۔ بہتر آئندہ سے انہیں 2 لفظوں میں جواب دوں گا۔ احسان علی خان مرحوم برابر رہتے کہاں تھے؟ جی ہاں۔ یہ جی ہاں کیا ہے؟ میں پوچھتا ہوں کہ کہاں رہتے تھے تو آپ فرماتے ہیں جی ہاں، یہ اس کا جواب ہوا؟ جناب ہی نے تو فرمایا تھا کہ جواب میں صرف ہاں یا نہیں کہوں۔ میں نے ہر سوال کے لیے تھوڑی یہ جواب بتلایا تھا۔ اچھا آپ کہیے کہ وہ کہاں رہتے تھے؟ اپنے مکان میں۔ لا حول ولا قوت، عجیب سمجھ ہے۔ میرا اس سے مطلب یہ ہے کہ شہر میں رہتے تھے یا دیہات میں؟ دونوں جگہ، کبھی شہر کبھی دیہات۔ دیہات میں ان کا مکان کس رخ تھا؟ آپ تو وہاں بھی ساتھ رہتے ہوں گے؟ جی ہاں، برابر ساتھ دیہات میں جایا کرتا تھا۔ اصلی سوال کو آپ کھا بیٹھے۔ دیہات میں ساتھ رہنے کو میں نہیں پوچھتا، اس کا جواب دیجئے کہ وہاں مکان کس رخ تھا؟ اتنی دیر میں جواب سوچ گیا۔ شہر میں رہنے والوں کا دیہات میں اکثر تیر بہک جاتا ہے، اور وہاں جب گیا سمت کا مجھے صحیح پتہ ہی نہ لگا۔ یہ روپے کس کام کے لیے انہوں نے لیے تھے؟ اپنی ضرورت کے لیے۔ کون سی ضرورت؟ کیا کوئی خاص ضرورت آ پڑی تھی جو بغیر قرض لیے کام نہیں چلتا؟ وہ نہایت ہی اولو العزم تھے، خاص اور عام دنوں میں ضرورتیں ان کے لیے ایک تھی، اپنے پاس 2-4 ہزار رکھنا ضروری سمجھتے تھے۔ کب روپے انہوں نے لیے؟ جب ضرورت پڑی۔ کتنے دن ہوئے؟ 360 دن کا 1 سال ہوتا ہے۔ اب حساب کرنا اور جوڑ کے بتانا کہ سب ملا کر کتنے دن ہوئے ذرا مشکل ہے۔ دونوں کو جوڑ کر بتانے کو میں نہیں کہتا، یہ بتلائیے کہ کتنے سال ہوئے۔ تمسک کے مرقومہ تاریخ کو دیکھ کر آپ بھی جوڑ سکتے ہیں کہ کتنے سال ہوئے۔ تو صاف کہیے، ہمیں یاد نہیں۔ جی ہاں، پڑھنا چھوڑے ہوئے زمانہ ہو گیا، اب حساب واقعی یاد نہیں۔ حساب کے بھولنے یا یاد رکھنے کا سوال نہیں، تمسک کب لکھا گیا، کتنا زمانہ ہوا، یہ یاد ہے یا نہیں؟ زمانہ کے بارے میں جو آپ پوچھتے ہیں تو جہاں تک مجھے یاد آتا ہے انہوں نے اپنی ہی زندگی کے زمانے میں قرض لیا تھا۔ وکیل صاحب اس اول فول جواب سے سمجھ گئے کہ مقدمہ کے متعلق یہ حضرت کچھ بھی نہیں جانتے، صرف دفاع الوقتی کر رہے ہیں، لیکن غصہ تو اس کا تھا کہ اور باتوں کے جاننے کا ذکر کیا، مدعا عالیہ کی صورت تک نہیں دیکھی، اور برسوں تک ملاقات ایک طرف رہی، رات دن ایک ساتھ رہنے کا دعویٰ کیا جا رہا ہے اور اس پر کہیں سے گرفت میں نہیں آتے۔ آخر سوچ کر ایک ایسا سوال کیا جس سے وکیل صاحب کو یقین تھا کہ واقفیت اور دوستی کا سارا بھنڈار ہی پھوٹ جائے گا۔ وکیل صاحب نے سوال کیا، کہیے میر صاحب، احسان علی صاحب مرحوم سے اور آپ سے دلی دوستی تھی، برسوں ایک ساتھ رہنے کا اتفاق ہوا ہے، ان کا حرف تو آپ ضرور ہی جانتے ہوں گے؟ یہی تو ایک کمال مرحوم میں تھا جس پر وہ برابر فخر کیا کرتے تھے۔ وہ نہایت ہی خوش نویس ہفت قلم تھے، ہمیشہ مختلف شان سے لکھا کرتے تھے، قلم پر اتنا اختیار تھا کہ ان کا ایک خط کبھی دوسرے سے ملا ہی نہیں۔ اس جواب کے بعد وکیل صاحب نے سفر رکھ دی۔
2 بجے سے مقدمہ شروع ہوا تھا. 4 بجے کو چند منٹ باقی رہ گئے تھے. حاکم نے مسکرا کر وکیل صاحب سے پوچھا کہ کچھ اور پوچھنا ہے. وکیل صاحب نے کہا جی نہیں، لیکن ایک بات یاد آ گئی. حاکم سے کہا حضور صرف ایک سوال کر کے جرح ختم کرتا ہوں. اصل کے کاغذات میں ایک جگہ احسان علی خان مرحوم کے مرض الموت کا ضمناً تذکرہ تھا. اس کو دماغ میں رکھ کر وکیل صاحب نے سوال کیا. میر صاحب یہ تو بتلائیے کہ احسان علی خان مرحوم مرے کس بیماری سے؟ ہائے رونا تو اسی کا ہے کہ ان کا علاج میں کوئی دقیقہ نہیں اٹھا رکھا گیا. حکیم، وید، ڈاکٹر سب کا علاج کیا گیا مگر کسی کو اصل مرض کا پتہ ہی نہ لگا. کوئی کچھ کہتا تو کوئی کچھ. جو قضا آیت طبیب ابلہ سود. جناب وکیل صاحب، سچی بات تو یہ ہے کہ ان کو موت کی بیماری تھی. 4 بج چکے تھے. اجلاس برخاست ہوا. احسن کو دوسرے روز اپنے گواہوں کے لانے کے لیے کافی موقع مل گیا اور یہ سب میر صاحب کی بدولت ہوا. اس روز سے ہر شخص کو یقین ہو گیا کہ گواہوں کو سچے ہونے سے زیادہ حاضر جواب ہونے کی ضرورت ہے. Smart Class Tuition by Audio Visual System. For more educational videos, please subscribe our channel.